बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बेस कैंप सूबा और अगले आम इंतखाबात सूबाई असम्बली के खैबर पख्तूनख्वा के जिनके हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की आज हतमी मुशावरत होने जा रही है पोलिंग डे के हवाले से, जो कि 30 अप्रैल और 4 मई के दरमियान कोई भी दिन हो सकता है। इन इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान कितनी इंतखाबी नशस्तें हासिल करने जा रहे हैं और इन इंतखाबात में 115 हलकों के ऊपर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI का किरदार क्या होगा, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आपको ये बताएंगे कि इमरान खान की जानिब से PDM को एक बड़ा सरप्राइज क्या दिया जाने वाला है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उसकी तफसीलात भी आपको आगाह करेंगे। पाकिस्तान इलेक्शन सेल ने इस हवाले से दिलचस्प एदाद शुमार पर मुश्तमिल एक इंतहाई अहम तरीन खसूसी रिपोर्ट आपके लिए तैयार की। गोश गुजार करने से पहले, एदाद शुमार आपके सामने रखने से पहले ये बताना आपको ज़रूरी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की एक ऐसी मुनफरिद सियासी जमात के जो इस वक्त पाकिस्तान की 7 इकाइयों के अंदर मकबूल है, चाहे बात कर ली जाए 4 सूबों की, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान, या फिर वफाकी दारकूमत इस्लामाबाद और फिर उसके साथ साथ कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान। और सूरत हाल क्या रही आखिरी जो इलेक्शन हुए वहां पर KPK के अंदर, पंजाब के अंदर, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमतें बनाई। इस्लामाबाद में जो है वो जो पाकिस्तान का वफाक है वहाँ पर कौमी असम्बली के अंदर हुकूमत बनाई, जबकि सिंध के अंदर सबसे बड़ी अपोजिशन जमात की सूरत सामने आई और इसी तरह से बलूचिस्तान में भी अहम तरीन सियासी जमात के तौर पर सामने आई 2018 के इंतखाबात में। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बेस कैंप है, वो दीगर सियासी जमातों यानी पीपल्स पार्टी के सियासी बेस कैंप सिंध और नवाज लीग के सियासी बेस कैंप पंजाब के मुकाबले में ज़्यादा स्ट्रांग होल्ड है इमरान खान का। और इमरान खान को ये भी मुनफरिद हैसियत हासिल है कि वो जहां पर खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा मकबूल हैं, उनके मुकाबले में बाद में दूसरे नंबर पर जो जमात आती है वो उनसे निस्फ से भी कम मकबूल जमात है अगर उसका तनासुब निकाला जाए वोटों का। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान पंजाब में भी मकबूल हैं, नून लीग को बराबर की टक्कर दी, बल्कि अब अगर नून लीग पंजाब के अंदर 15 है तो इमरान खान 20 हैं और आइंदा इंतखाबी नताइज इस रेशो में मजीद बढ़ावा करेंगे। इसी तरह सिंध में पीपल्स पार्टी अगर पहले नंबर पर है तो वहां पर MKM को तोड़ते हुए, MKM को शिकस्त देते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त वहां पर भी दूसरे नंबर पर है। इस तरह से KPK इमरान खान का एक ऐसा स्ट्रांग होल्ड है, मुनफरिद स्ट्रांग होल्ड है, जहां पर जो इमरान खान के सियासी मुखालफिन हैं वो उस तरह से इमरान खान के मुकाबले में मजबूत नहीं जिस तरह से पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने सियासी मुखालफिन के बेस कैंप में उनके टक्कर की मकबूल है। तो जनाब, अब आपके सामने रखते हैं 2018 के इलेक्शन खैबर पख्तूनख्वा की 99 नशिस्तों पर उस वक्त आम और बराह रास्त इंतखाबात हुए और उस वक्त जो कुल तादाद थी अगरचे वो इससे ज़ायद थी, लेकिन मामला कुछ यूँ है कि दीगर नशिस्तें ख़वातीन की थी और अक़लीतों की थी। बराह रास्त जो इंतखाबात थे वो 99 नशिस्तों पर होने थे और अब की बार 115 नशिस्तों के ऊपर बराह रास्त इंतखाबात होंगे और आगे चलकर उसी तनासब से 26 ख़वातीन की नशिस्तें, 4 नशिस्तें अक़लीतों की होंगी और कुल तादाद कौमी असम्बली में नशिस्तों की 145 बनेगी इस मरतबा, जो कि पहले 115-116 थी। तो जनाब, अब अगर ये तफसीलात आपके सामने हम रखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 99 हलकों के ऊपर से इलेक्शन में हिस्सा लिया 2018 के इंतखाबात के अंदर और 66 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल की, यानी 2/3 अक्सियत वाज़ा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने बेस कैंप खैबर पख्तूनख्वा से 2018 के इलेक्शन में हासिल करने में कामयाब रही। मुकाबले में सबसे बड़ी जमात मुतहद्दा मजलिस अमल, और जैसा कि मैंने बताया कि बहुत दूर तक इमरान खान का KP में कोई मद्दे मुकाबिल नहीं, कहाँ 66 नशिस्तें और कहाँ दूसरे नंबर पर MMA सिर्फ और सिर्फ 10 नशिस्तें हासिल कर सकी। तीसरे नंबर पर अवामी नेशनल पार्टी ने 7 नशिस्तें हासिल की। उसके बाद फिर चौथे नंबर पर नवाज लीग ने 5 नशिस्तें हासिल की अपनी मखसूस हज़ारा बेल्ट के अंदर। पीपल्स पार्टी सिर्फ 4 नशिस्तें हासिल कर सकी। आज़ाद उम्मीदवार थे जनाब 6 और एक आध हल्के के ऊपर इलेक्शन पोस्टपोन्ड हो गया था
اور یہ آزاد امیدوار بھی زیادہ تر جو ہے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بعد میں شمولیت اختیار کر لی، اور یہ تعداد جناب ان کی بڑھ کر اس کے اندر خواتین کی نشستیں بھی ملا کر، اور بعد میں جب 2019 میں فاٹا کے الیکشن ہوئے تو فاٹا کے کیونکہ جو فاٹا ہے وہ کے پی کے اندر ضم ہو گیا، ایسی صورت میں وہاں پر صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوئے 16 نشستوں کے اوپر۔ ان 16 نشستوں میں بھی پاکستان تحریک انصاف نے پہلی پوزیشن حاصل کی، اور 5 نشستیں پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کی 2019 میں فاٹا کی صوبائی اسمبلی کے انتخابات میں، جو کہ کے پی میں ضم ہوئی، اور ایم ایم اے 3 نشستیں حاصل کر سکی، 1 نشست عوامی نیشنل پارٹی نے حاصل کی، اور 6 جناب آزاد امیدوار کامیاب ہوئے، جن میں سے بڑی تعداد نے پاکستان تحریک انصاف میں بعد میں شمولیت اختیار کر لی، 1 نشست سے جماعت اسلامی کے امیدوار کامیاب ہوئے، اور جو حتمی فائنل جو نمبر سامنے آیا 145 جو کل نشستیں تھیں فاٹا کی کہ خیبر پختونخوا کی خواتین کی اور اقلیتوں کی ملا کر 145 میں سے 95 نشستیں ہو گئیں پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے اندر۔ اور جب وہاں پر خیبر پختونخوا کی اسمبلی محمود خان سی ایم کے پی کے عمران خان کے کہنے کے اوپر تحلیل کی تو واضح اکثریت تھی ان کے پاس تقریباً 2/3 کے قریب، اور 145 میں سے 95 نشستیں جناب، جو کہ واضح طور پر 2/3 اکثریت بنتی ہے۔ اس مرتبہ کیا صورتحال ہے؟ اس مرتبہ جناب صورتحال کچھ یوں ہے کہ 115 نشستوں کے اوپر خیبر پختونخوا اسمبلی کے صوبائی انتخابات منعقد ہونے جا رہے ہیں، اور آج اس حوالے سے اہم ترین فیصلہ ہونا ہے۔ مشاورت کے لیے گورنر خیبر پختونخوا نے الیکشن کمیشن کو بلا رکھا ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر پولنگ ڈے ڈیسائیڈ ہو جائے گا خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے حوالے سے بھی، اور اس کے بعد پھر شیڈول آ جائے گا خیبر پختونخوا کے عام انتخابات کے حوالے سے بھی، اور 115 ایسے براہ راست حلقے ہوں گے۔ پہلے 99 ہوا کرتے تھے، اب 16 نشستیں اس میں فاٹا کی شامل ہو گئیں، اور صوبائی اسمبلی کے پی کی اب مشتمل ہے 115 ایسے انتخابی حلقوں پر جہاں پر براہ راست انتخابات ہوں گے۔ اس وقت جتنے بھی سرویز ہیں ان کی رپورٹس اور شہباز شریف کی ٹیبل پر پڑی ہوئی سیکیورٹی ایجنسیز کی رپورٹ وہ یہ بتا رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ان 115 نشستوں میں سے 88 نشستوں پر، تقریباً 88 سے 90 نشستوں پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف آگے ہے، اور یہ جناب بنتی ہے اس حساب سے 3/4 اکثریت پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا کے اندر۔ اور اگر اسی تناسب سے خواتین اور غیر مسلموں کی جو نشستیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ملے تو ان نشستوں کی تعداد بڑھ کر 110 ہو جائے گی، یعنی کہ جو مکمل طور پر تمام ایوان ہے، کل ایوان ہے 145 نشستوں کا، جنرل نشستیں ملا کے، خواتین کی اور اقلیتوں کی نشستیں ملا کے، ان 145 نشستوں میں سے 110 نشستیں جناب ہو گئیں پاکستان تحریک انصاف کی، یعنی واضح طور پر تقریباً 3/4 اکثریت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی۔ اب ایسی صورتحال کے اندر پی ڈی ایم مافیا کے اندر شدید ترین سخت بے چینی، مولانا فضل الرحمان پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے انتخابات کو آگے لے جایا جائے، اور ایک بار پھر وہ اس کوشش کے اندر مصروف ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی اتحاد بنا لیا جائے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف۔ اس حوالے سے ان کی خواہش اور کوشش یہ بھی ہے کہ جماعت اسلامی کو بھی شامل کیا جائے اپنے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ انہیں یہ بھی مشورہ دیا گیا ہے کہ عمران خان کے مقابلے میں ایک انتخابی پلیٹ فارم بنا کر ایک انتخابی جو ہے وہ نشان سے الیکشن لڑا جائے، اور اس کے اندر جو ہے وہ ٹی ایل پی کو بھی دعوت دی جائے۔ گویا کہ خیال ان کا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو کہ صرف اکیلی تمام پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتوں کے اوپر بھاری ہے، اس کے اندر اب پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتوں کی یہ خواہش ہے کہ نواز لیگ، مولانا فضل الرحمان، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، تحریک لبیک، عوامی نیشنل پارٹی اور آفتاب شیرپاؤ کی جماعت، اور اس طرح سے جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، عمران خان کی مخالف سیاسی جماعتیں، ان تمام کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ اکٹھا کیا جائے، اور ماضی میں جو ہے وہ مختلف سیاسی جماعتوں کو کسی ایک سیاسی جماعت یا مقبول ترین سیاسی رہنما کے خلاف کون اکٹھا کرتا رہا، اس بات کا آپ کو اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ 71 کے الیکشن کے اندر شیخ مجیب کے مقابلے میں کون سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کر رہا تھا، یا پھر 1990 کے انتخابات میں محترمہ بینظیر بھٹو کے مقابلے میں نواز شریف اور دیگر جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ کے پالتو سیاستدان تھے ان کی کون مدد کر رہا تھا۔ اب یہ کوئی راز نہیں، بلکہ اس حوالے سے سپریم کورٹ کا باقاعدہ طور پر اصغر خان کیس کے اندر فیصلہ بھی آ چکا،
اور اب بھی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس قسم کی جو کوششیں ہیں وہ ہیں جناب جاری عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے، لیکن تمام تر سرویز، عوام کا رد عمل، بڑا ووٹنگ ٹرن آؤٹ، یہ تمام تر چیزیں بتا رہی ہیں کہ عمران خان کا راستہ روکنا اس وقت پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم مافیا اور ہینڈلرز کے لیے مکمل طور پر ناممکن ہو چکا ہے، اور بلا شبہ پاکستان کے انتخابات میں جانے کے بعد خیبر پختونخوا میں 3/4 اکثریت کے ساتھ عمران خان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے امکانات قوی حد تک روشن ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔